ہیلو اسلام علیکم بہ راہی منظور بہ پیش کن اخ دسل اخ تو میرے کامنٹس آمت یا پھر میرے فون کالز یو کن کہ جناب تھی ورنو اخ چیز کہ تھی کاؤنٹر تراؤن کچنن یا کن جائیں تھی کاؤنٹر تراؤن امچ ہائٹ کیا گھر آن باٹم لیول پہ تو یا پھر ٹاپ لیول کیا گھر امچ آن تو ازکس ویڈیوز مجھ ہاؤ بہت تھی کمپلیٹلی کہ کچن کاؤنٹر امچ ہائٹ کیا گھر آن باٹم لیول ہائٹ تو یا پھر ٹاپ لیول ہائٹ کیا گھر آن تو یہ ترو میں یہ کاؤنٹر ونی تو مو مزون مناسب کہ تھی ہاؤ بہ یہ لائیو مز ویڈیوز مجھ ہاؤ بہت تھی کہ کاؤنٹر لیول یا ہائٹ کیا گھر آن تو یا پھر امچ ٹاپ یہ کوتا گھر آن تو ساروی کھت گڈ ونو بہت تھی یہ ہان کہ یہ تھی کامنٹن مجھ اس میں ووت کہ امچ ٹاپ لیول کیا گھر آن تو یہ بہت کچنکس دروازس پہ ونکس کھڑا تو یہ تھی وچن ونکس ات پہ مجھے زانچ تھوم یت روڑ اس تھی وچن ات پہ روٹ میں فیت کاؤنٹر ٹاپس تین کاؤنٹر ٹاپ ونکس آج میں یہاں ساڑ اکتران یہ تھی وچن ونکس وچو حض یہ میں ساڑ اکتران یہاں ونکس روڑ ترت میں کاؤنٹر ٹاپ یعنی ساڑ اکتران ام ہور گھر میں ڈوڑ آنٹ بی حض ڈوڑ آنٹ بی گھر اڑ آنٹا مسال تو بی گھر ماربل یت گرینائٹ وان ماربل گرینائٹ ہیت ڈوڑ آنٹ بی مطلب تی ترانچ یعنی کہ امیک مطلب گو کہ کاؤنٹر ٹاپ گھر اس گراؤنڈ لیول آسان گراؤنڈ لیول فنشڈ مطلب کمپلیٹ کرتھ گھر گراؤنڈ لیول پہ امیک ٹاپ آسان اس خالی تی ترانچ تی ترانچ ہے ہور تھی گھر آسان کی تاکہ مطلب اس سی موج بین آسان رنن واجن اس آسان تمہیں گھر پرابلم گھر زیادہ تھوت تھی گھر گھن کہین امیک اس مین رول تھوت کچنک مین رول اس تھوت سہ تھوت گراؤنڈ لیول پہ ٹاپ لیولس تین تھوت یہ تی ترانچ زیادہ سے زیادہ گھر تی ترانچ آن یا مین حساب گھر آن آنٹ ڈوڑ آنٹ کم اگر دے ترانچ تہ سہ ٹھیک تو مطلب تی ترانچو ہور گھن کہین یہ گو مطلب گراؤنڈ لیول پہ تا کاؤنٹر کس ٹاپ لیولس تین گھر یہ آن تی ترانچ ام مزید اگر بیس میں کمنٹ آمت کن مان یہ آمت کہ کاؤنٹر کوتا ہیکو اس ترت کوتا مطلب کھل کوتا ہیکو اس ترت تو یہ سو تھی لائیوس مز ونکس ہاؤن کہ یہ گھر کاؤنٹر اس مطلب روڑ یل تراو کاؤنٹرس یہ گھر زتوہ آنچ روزن اس کی تھی وچن یہ میں ونکس تروت زتوہ آنچ مطلب زتوہ آنچ تو کاؤنٹر اس لاسٹس پہ کاؤنٹر اس بنان یہ بنان زٹ اس زٹ برابر بنان زتوہ آنچ ونکس کاؤنٹر میں روڑ ترمت ڈوڑ اٹھ نیر ات گرینائٹ مطلب ماربل نیر ات ڈوڑ اٹھ نبر مطلب یم نبر نیر ات ڈوڑ اٹھ تک گھر مولڈنگ وغیرہ یا پھر کان ڈبل مولڈنگ کرس یا پھر کان سنگل مولڈنگ کرس سہ نیر یم نبر ڈوڑ اٹھ مطلب کاؤنٹر روز لاسٹس پہ فنشڈ روز زٹ یت تیار تو تھی تو یہاں فکر کہ گراؤنڈ لیول پہ ٹاپ لیول تین گھر آن تی ترانچ پلس اس یہ ٹاپ آن کاؤنٹر ٹاپ اس امی کھجر گھر آن زٹ مطلب یل گی روٹ تراو یہ گھر روزن زتوہ آنچ تو ام علاوہ گھر گرینائٹ ورینائٹ ات لگ تم پتہ روز یہ زٹ برابر تو ام مزید اس جنائے محترم گوڑے تھاون یل کاؤنٹر تراو اس مطلب گیس اس گیس لاگن دان یل لاگن دان گیس امچ اس پائپ پیوان ہور لاگن ات خاطر پیوان اس سنی گوڑے پائپ اخ ترت ات خاطر بہترین روزن بجلی پائپ اخ اگر اس اگر تھی بجلی پائپ ترو تین تو یہ ہیکو اس پتہ زیادہ کرت ڈرل ستھ ہیکو اس پتہ یہ زیادہ کرت چیز اصل روز کہ گوڑے اگر اس سنو پائپ اخ ترت تاکہ یل اس مطلب پائپ آس کھال دانچ تو سہ ہیکو اس اپری کھل سہ ہیکو اس چولس لگت ام مزید جنائے محترم اس سنک آن اس سنک آن سنک مختلف قسم آن تھی پہ مطلب پن چوائس آن پن چوائس کیا آن کس کان مطلب سنک لاگن زٹ بائی اردہ آنچ کان لاگن ڈوڑ فٹ بائی زٹ یہ پن چوائس یہ مان ژ یہ کچن یہ لوگ مے ڈوڑ فٹ بائی شرہ آنچ ڈوڑ فٹ بائی شرہ آنچ لوگ مے ات پان جائے تراو اخ گنٹ کم لوز پیوان تھاون یل سنک پوتس ات مز والو سہ گھر ات مز وسن برابر تو ہوپ تھی اسو یہ ویڈیو پسند آمت تو بیس یہ انفارمیشن انفارمیٹو ویڈیو اس تھی کر سارے تین شیئر تاکہ سارے گھر پائے کہ کاؤنٹر ٹاپ لیول کیا گھر آن تو کاؤنٹر کھجر کیا گھر آن ازکس ویڈیوز مجھ سمجھو میں تھی یہ ہن تو سون پیج تھزو ضروری فالو کرت تھزو سون یوٹیوب چینل تھی سبسکرائب کرت تاکہ یم تہ کچن رلیٹڈ مطلب کان تہ اگر پرابلم آس تو اس ہیکو تت متعلق ویڈیو بنائت اس ہیکو سہ جنائے محترم اس ہیکو سہ تھی ونت کتھ کتھ کیا کیا پرابلم اس ہیکو مطلب پریکٹیکلی ہیکو تھی سمجھت ہوپ ویڈیو سون ایزو تھی لائک کامنٹ شیئر کرزو ضروری تو بیس سون پیج کرزو ضروری بہس راہی منظور تو بہس پیش کن اخ دسل تو بہت یہ کران کچن کران مکان بنانے کران کن تہ جائے کان رلیٹڈ اگر کان تہ پرابلم آس تو بہت یہ چیز سالو کران
तो अजिक वीडियो अमी रिलेटेड कि काउंटर खजर क्या अमिश हाइट क्या गई तो यह समझो तो काउंटर खजर क्या गुत अमिश हाइट बॉटम मतलब ग्राउंड लेवल पे अमिश हाइट क्या गई यह समझो तो अजकिस वीडियोस में होप तो यह वीडियो पसंद आमुत तो सोन यूट्यूब चैनल तो फेसबुक पेज तो करो फॉलो तो सब्सक्राइब तो वीडियोस में रोजन खातिर तुहुंद बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू।